Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Second year physics, chapter number 13, electromagnetism. इस तीसरे लेक्चर में हम एम्पियर सर्किट लॉ को स्टार्ट करते हैं। ये लॉ एम्पियर नामी साइंसदान ने 1826 में पेश किया। ये लॉ हमें किस चीज़ के बारे में बताता है? इट टेल्स अस about the integrated magnetic field in a loop around a current carrying wire to the current passing through the wire. आप लोग इस फिगर 13.6 को देख लें। इसमें आप लोग के पास एक करंट कैरिंग वायर है। आई करंट इस तार में से गुजर रहा है। इस तार के इर्द गिर्द आप लोगों ने एक लूप लिया है सर्कल के फॉर्म में, और इस लूप का जो सेंटर है उसमें से ये वायर पास हो रहा है। इस सेंटर और इस पॉइंट के दरमियान जो डिस्टेंस होगा वो हमारे पास रेडियस होगा। ठीक है, तो करंट जितना ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा करंट इस वायर में से पास होगा, उतना हमारे पास मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी या जिसे हम मैग्नेटिक इंडक्शन बोलते हैं वो ज़्यादा आएगा। तो आप अगर आई को बढ़ाओगे बी बढ़ेगा। इस तरह ये जो फासला है ये अगर ज़्यादा होगा तो बी कम होगा। तो ये भी एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, दोनों को आप कंबाइन कर दो। कम्बिनेशन से आपके पास ये इक्वेशन आ गया। ठीक है, कांस्टेंट लगा लो। ये म्यू नॉट डिवाइड बाई 2 पाई, ये आपके पास कांस्टेंट है। और याद रहे म्यू नॉट शोज द परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। इसकी वैल्यू और इसका यूनिट ये भी याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। 4 पाई मल्टीप्लाई 10 raised to the power -7 वेबर पर एम्पेयर पर मीटर। और 2 पाई आर इस साइड पे डिवाइड है, दूसरे साइड पे ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। आपके पास आ जाएगा 2 पाई आर बी इज इक्वल टू म्यू नॉट आई। और ये इक्वेशन भी आप लोग नोट कर लें। इसको हम एम्पियर्स लॉ बोलते हैं। एम्पियर्स लॉ का इक्वेशन ये है असल में। ठीक है, और इसमें जो क्लोज्ड पाथ है इसको हम एम्पेरियन पाथ बोलते हैं। ये लॉ हम कहाँ पे अप्लाई करते हैं? दिस लॉ कैन बी अप्लाइड टू एनी क्लोज्ड पाथ अराउंड अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के इर्द गिर्द जो भी क्लोज्ड पाथ होगा उस पर आप ये लॉ अप्लाई कर सकते हो। ये इसका मैथमेटिकल फॉर्म है, समेशन बी डॉट डेल एल इज इक्वल टू म्यू नॉट आई। ठीक है, एग्जाम्पल 13.2 ये आप लोग प्रैक्टिस कर लें, सॉल्व कर सकते हैं आप लोग। 13.3 में आपके पास जो गिवन डेटा है उसमें 2 वायर्स हैं, पैरेलल वायर्स हैं। एक में से 8 एम्पियर करंट पास हो रहा है, दूसरे में से 2 एम्पियर। और आपसे क्या पूछा गया है कि व्हाट इज़ द मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड मिडवे बिटवीन दैम। तो इस केस में इन दोनों के दरमियान जो ओवरऑल डिस्टेंस है वो 6 सेंटीमीटर है, लेकिन अगर आप मिड वे की बात करोगे तो 3 सेंटीमीटर लोगे, और मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 100 पे डिवाइड करोगे। तो आपके पास जो नेट मैग्नेटिक फील्ड आएगा इन दो के दरमियान वो आप ऐड करोगे, लेकिन चूँकि यहाँ पर डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट है, नेगेटिव साइन इज देयर एज फील्ड्स आर अपोजिट इन द मिडल। मिडल में इन दोनों का जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो एक दूसरे के अपोजिट होगा। तो आप बी की वैल्यू यहाँ से निकाल लो। ये इक्वेशन जो मैंने अभी आप लोग को बताया, ये 2 पाई आर, इसको आप दूसरे साइड पर डिवाइड कर दो जिस तरह ये है। तो आप लोगों ने 1 फर्स्ट वायर के केस में 1 लिखना है, सेकंड वायर के केस में 2 लिखना है। म्यू नॉट के साथ 1 और 2 लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कांस्टेंट है। ठीक है, तो बहरहाल ये आप लोग के पास आंसर आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है 13.5, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ करंट कैरिंग सोलेनॉइड। सोलेनॉइड किसे कहते हैं? Solenoid is a long spring-like coil of length many times its diameter, with many turns every centimeter. The current in the solenoid produces a magnetic field along its axis. The magnetic field of the solenoid is strong along its axis and weaker outside. तो ये जो पैराग्राफ मैंने पढ़ा इसको आप लोग ज़रा गौर से देख लें। ठीक है, मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में भी आप लोग को बताया है कि जो कुछ मैं रीड करता हूँ, जो कुछ मैं हाईलाइट करता हूँ,
وہ سب آپ لوگ بک پہ نوٹ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ یہ بک جو ہے یہ اپڈیٹڈ نہیں ہے، یہ پریویس کورس ہے، تو ہو سکتا ہے کہ جو نیو کورس ہے اس سے یہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو، لیکن اوورال کنسیپٹ، اوورال ٹاپکس وہ آلموسٹ سیم ہیں، تو اس لیے آپ لوگ اس کو فالو کیا کریں۔ ہاں، جہاں پہ ٹاپکس میں بہت زیادہ فرق ہو تو پھر آپ لوگ مجھے بتا دیا کریں، وہ جو نیو پیجز ہیں جو اس بک میں مسنگ ہیں وہ پھر میں آپ لوگوں کو سپریٹ ویڈیو میں سمجھا دوں گا۔ اب اس سولینوئڈ میں سے کرنٹ پاس ہو رہا ہے، اور اس کرنٹ کی وجہ سے جو میگنیٹک فیلڈ آئے گا، جو آپ کے پاس بی آئے گا، وہ کتنا ہوگا۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے اتنا پڑھا کہ along اٹس ایکسس سولینوئڈ کا جو میگنیٹک فیلڈ ہوگا وہ زیادہ ہوگا، اور آؤٹ سائڈ یہ ویک ہوگا، نگلیجبل نہیں ہوگا، ویک ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ اس کا اگر ایکویشن دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ ایکویشن آپ لوگ دیکھ لیں۔ The magnetic field for a solenoid is given by summation B dot del L is equal to BL1 is equal to یہ والا نہیں، سوری، آپ لوگ اس کا جو فائنل ایکویشن ہے وہ آپ لوگ دیکھ لیں۔ وہ آپ لوگ کے پاس کس چیز کے برابر ہے؟ وہ اس چیز کے برابر ہے، یہاں پہ آپ لوگ دیکھ لیں یہ دو ایکویشن جو ہیں، ٹھیک ہے، ایک یہ والا اور ایک یہ والا، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ کے پاس جو 13.6 ایکویشن ہے اس میں اسمال n ہے، تو یاد رہیے اسمال n کس چیز کو شو کرتا ہے؟ اوپر والی ایکویشن میں ہمارے پاس L ہے، کیپٹل L ہے، کیپٹل N ہے، یہ دونوں غائب ہو گئے اس ایکویشن سے، اور اس کی جگہ پہ اسمال n آ گیا۔ تو یہ کس طرح آ گیا؟ آپ نے کیپٹل L کو دوسری سائڈ پہ n یہاں پہ ملٹیپلائی ہے، دوسری سائڈ پہ ڈیوائڈ ہو گیا، تو n کے نیچے آ گیا، تو n ڈیوائڈ بائی l، تو اس کو ہم کہتے ہیں نمبر آف ٹرنز پر یونٹ لینتھ۔ نمبر آف ٹرنز کیپٹل N شوز نمبر آف ٹرنز، کیپٹل L شوز لینتھ، ٹھیک ہے۔ تو ان دونوں کو جب آپ ڈیوائڈ کرو گے تو اس سے آپ کے پاس اسمال n آ جائے گا، جو کہ ہم نے یہاں پہ پٹ کیا ہے، اور میو ناٹ آئی اپنی جگہ پہ آ گیا، اور b جو ہے وہ اکیلا رہ گیا۔ تو یہ ایکویشن جو ہے یہ آپ کو میگنیٹک فیلڈ فار اے سولینوئڈ دیتا ہے۔ یہ سولینوئڈ وہ سولینوئڈ ہے جس میں سے کرنٹ I پاس ہو رہا ہے، اور نمبر آف ٹرنز پر یونٹ لینتھ اس کا اسمال n ہے۔ یہ میو ناٹ جو ہے یہ پرمیبلٹی آف فری اسپیس ہے، اور b جو ہے یہ اس کا میگنیٹک فیلڈ ہے، یا میگنیٹک انڈکشن ہے، یا میگنیٹک فلکس ڈینسٹی ہے۔ ایگزامپل 13.4 یہ آپ لوگ خود کر سکتے ہیں، اس میں 2 لیئرز آف وائر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں کے لیے آپ لوگوں نے الگ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ 1 اور 2 آپ لوگوں نے لکھنا ہے، لیکن میو ناٹ کے ساتھ آپ لوگ 1 اور 2 نہیں لکھو گے کیونکہ یہ کانسٹنٹ ہے۔ اس کے بعد ہم اپلیکیشن آف میگنیٹک فیلڈ کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھیوریٹیکل ٹاپک ہے تو اس کو آپ لوگ خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے جو میجر پورشنز ہیں وہ میں آپ لوگ کو پڑھ کر سناتا ہوں، لیکن بہرحال آپ لوگ اس کو دیکھ لیں۔ دا میگنیٹک اسٹرینتھ یا میگنیٹک فیلڈ آف الیکٹرو میگنیٹ depends on the number of turns of the wire around the electromagnetic core, the current through the wire and the size of the iron core۔ یہ کہہ رہا ہے کہ الیکٹرو میگنیٹ کا جو میگنیٹک اسٹرینتھ ہوتا ہے وہ ان 3 چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ ان 3 فیکٹرز کو بڑھاؤ گے، نمبر آف ٹرنز کو بڑھاؤ گے، کرنٹ کو بڑھاؤ گے، سائز آف آئرن کور کو بڑھاؤ گے، تو اس وجہ سے آپ کے پاس جو میگنیٹک اسٹرینتھ آئے گا وہ نیچرل میگنیٹ کے اسٹرینتھ سے بھی زیادہ ہوگا۔ اس لیے ہم الیکٹرو میگنیٹ کے میگنیٹک اسٹرینتھ سے وہ کام لیتے ہیں جو آپ نیچرل میگنیٹ سے نہیں لے سکتے۔ تو یہاں پر بہرحال انہوں نے ایگزامپل دیے ہیں، وہ ایگزامپل آپ لوگ دیکھ لیں۔ کرین میں یہ یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی مدد سے ہم ہیوی چیزوں کو اٹھاتے ہیں، آئرن یا اسٹیل وغیرہ کو۔ اس کے علاوہ جو الیکٹرو میگنیٹک لاک ہے، یہ پیراگراف بھی آپ لوگ دیکھ لیں، اس میں بھی آرٹیفیشیل الیکٹرو میگنیٹس یوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ڈور بیل رنگر میں بھی یہ یوز ہوتا ہے، اس کو بھی آپ لوگ پڑھ لیں۔